حسین فرمایا غازی انہوں نے مجھے کلے نہ بنایا نا انصافی ہے اگر تسی نال بجو دروازے تے کھڑا رہن کلے ہنے کیویں کھڑا ہوا اس تو ذمہ داری نہیں آیا میں مشکل نہ کر رہا کیویں کھڑا ہوا ذمہ دار زامر بن کے آیا تے حسین دے اگر کوئی تکلیف ہوئی میں نال تکبیر بنا کرے سا ربنا علی صدا تلیانے صدا حسائن اندر تر گئے سامنے دیکھا ہے اللہ دی لانتو میں بلی حسائن دیکھ کے کرسی چھٹی آدھے آدھا کرسی حسائن آدھا دس بلائے کیا ہوئے نانا لکھے گا تھے ایک خط پیا ہویا بھائی ایک چاول میں حسائن آدھا خط نہ چاہا شام میں نکھیلا رہا گھر میں کے بھائی تو میرا تیرے ہر قبول ہوئے بسم اللہ کرا شام تے پھیندا رہے یار تے کہ بہن تو تیرا پڑھنے رہا اس خط دی پہلی سطر تے لکھیا ہے حسین کول بیت لو پہلی سطر تے حسین کول بیت لو حسین اڑا تو آپ دس میں اس دی بیت کراں اے ہو ہی نہیں سکدا میرے نال ساتھ اس جیسے دی بیعت نہیں کر سکتا دوسری سطر لکھی ہے میرا قتل حسین آتا ہے ایتھے سار نہیں دینا میرے نانے دا قتل ہے امن دی جگہ ہے ایتھے نہیں دینا کسے دبے دے درمیان وچ تواڈی مرضی ہوے سار میں رکھاں گا جڑے نے مرضی کوئی چارہ دے میں بسم اللہ کراں لیکن یہ امن دی جگہ ہے تیسری سطح لکھیے حسین کو وطن چھوڑے سیدہ نے غریب تو غریب بندے کو وطن چھڑا لیے ان کو مجھے مہلت دیتی رہ رہی حسین نے میرے کو مہلت کوئی نہیں طالبان نہیں حسین تیرے کو مہلت کوئی نہیں حسین نے میرے کو کیوں نہیں میرا جرم کی ہے ظالم آدھا تیرا بڑا جرم ہے تو زہرا کا پتر ہے تھکڑو یا بسم اللہ کرا تو علی کا پتر ہے اے تیرا بڑا جرم ہے رومن علی صدا تو گیر صدا اے آہ پہ کل کر کے حسین ٹور پہ آ تو سی وطن ہٹاؤ میں ٹور بیسا تو سی وطن ہٹاؤ میں ٹور بیسا حسین بادشاہ کونے میں دربار کے کونے تے ایک بندہ رہتا ہے اس ایک کر کے اشارہ کیتا ہے آدھا موقع ہے ہی حسین کن لے اتھا ہی قتل کر چھوڑ حسین نے اشارہ دیتا ایک حسین نے کہ فرمایا اوہ جب نظر کا نیلی اکھا لی ماں دیا پترا تیرے جرت دے تو میرا بار بھی پڑھ سکے حسین آدھا تیرے پتہ نہیں میری کان میں میرا ہر شد گیا ہاں حسین نعرہ تکبیر چاچا بلند کیتا ہے اللہ جانے غازی کیویں آیا ہے اونچا بول کے آیا کائے گستاخی کیتی ہے تلوار نے آپ جھکا دی ہے حسین نعرہ جنگ نہیں کرنی جنگ کرنی ہونی ماں دا پاسا رکھ بنا ہر شد گیا ہاں یہ غازی نہیں رکیا حسین اکبر دربار چو آنے آنے آنے
حسين حافظ دروازہ نہال
ترجمة